السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں فائزہ ملک، شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ وزیراعظم عمران خان نے نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے زون فور اسلام آباد کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ تقریب سے خطاب میں وزیراعظم نے کہا کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم کو پورے پاکستان تک لے کر جائیں گے، حکومت پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کر 50 لاکھ گھر بنائے گی، 1.5 سال کے اندر گھر فراہم کریں گے، حکومت منصوبے کے لیے اراضی فراہم کرے گی۔ اسکیم کا مقصد بے گھر افراد کو گھر فراہم کرنا ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کی رہبر کمیٹی کا نیا چیئرمین سینٹ کے لیے حاصل بسنجو کے نام پر اتفاق۔ اکرم درانی کہتے ہیں سب اپوزیشن جماعتیں حاصل بسنجو کو ووٹ دیں گی، حاصل بسنجو کا نام اتفاق کی رائے سے تجویز کیا گیا، اپنے ووٹوں کی تعداد میں اضافہ کریں گے۔ وزیراعظم عمران خان سے چیئرمین سینٹ کی ملاقات، صادق سنجرانی کے خلاف اپوزیشن کی جانب سے پیش کی گئی تحریک عدم اعتماد اور سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ وزیراعظم کی چیئرمین سینٹ کو تحریک عدم اعتماد میں ساتھ دینے کی یقین دہانی، ذرائع کے مطابق وزیراعظم تحریک عدم اعتماد کی ناکامی کے لیے پورے اعتماد، کہا چیئرمین سینٹ کو ہٹانا کون سی جمہوری اقدار ہے، صادق سنجرانی آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو مل کر ناکام بنائیں گے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اسی کے ساتھ نیوز سٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے روز نیوز۔